अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मुकर्रम, सामीन मुअज़्ज़म, आज हम शब क़द्र पर थोड़ी सी बात रखना चाहते हैं। ये शब क़द्र यानी मर्तबे वाली रात, अल्लाह वहदहू ला शरीक ने अपनी मुक़द्दस किताब में इसका यूँ तज़किरा किया है, खैरुम मिन अल्फ़ शहर, यानी ये शब क़द्र हज़ार रातों से बेहतर है। तो रमज़ान की जहाँ मुख्तलिफ़ खुसूसियात हैं, उनमें से एक खुसूसियत लैलतुल क़द्र है, जिसे हम शब क़द्र कहते हैं। और इसी नाम से एक सूरा भी है जिसे हम इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र से जानते हैं। ये हकीकत में वो मुबारक रात है जिसमें कुरान मुक़द्दस को नाजिल किया गया। नुज़ूल कुरान की बरकत से इस रात को हज़ारों रातों पर फजीलत दी गई। कुरान मजीद में जब इसको कहा गया खैरुम मिन अल्फ़ शहर, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिस चीज़ की फ़जीलत को अल्लाह ताला बयान करें और हज़ारों का लफ्ज़ इस्तेमाल करें, तो उसकी फ़जीलत का अंदाज़ा इंसानी दिमाग बिल्कुल ही नहीं लगा सकता कि इस रात की किस कदर क़द्र व क़ीमत होगी खुदा के हुज़ूर में। और इससे होता ये है कि इस रात को तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम, इस रात को हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम और कसरत से फ़रिश्ते ज़मीन पर उतरते हैं। इन मुबारक फ़रिश्तों के नुज़ूल की वजह से इस ज़मीन पर एक रूहानी माहौल पैदा हो जाता है। अब जब फ़रिश्ते हों, बिलख़ुसूस हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम हों, तब बताइए कि इसका क्या मकाम और मर्तबा होगा। हदीस शरीफ में आता है, मन क़ाम लैलतल क़द्र ईमानन व इहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही, मुत्तफ़क़ अलैह। जिस शख्स ने शब क़द्र में क़याम किया, यानी खड़े होकर नमाज़ पढ़ा ईमान व एहतिसाब के साथ, तो उसके गुज़श्ता गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। अब ये बताइए कि जिस शख्स ने शब क़द्र में एहतमाम किया इबादत का, तो उसके सारे गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। अब उलमा ये लिखते हैं कि अगर इस रात से भी कोई बंदा इबादत से महरूम रह जाए, तो अब इससे बड़ी बदकिस्मती और क्या हो सकती है कि ऐसी कीमती रात अल्लाह ने दी ताकि बंदों को माफ़ करे, फिर भी बंदा इसमें वो सआदत न हासिल कर सके। दर हकीकत ये रात उम्मत मुहम्मदिया के लिए अल्लाह ताला की तरफ से खुसूसी रहमत का मज़हर है। अल्लाह ताला हमारे लिए कम वक्त और मुख्तसर अमल में इस कदर अजर व सवाब देते हैं जो दूसरी उम्मतों के लिए लंबे अरसे तक इबादत करने से हासिल होता था। इरशाद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक ये मिसाल ऐसी है कि उम्मत मुस्लिमा को असर से मगरिब तक इबादत व मेहनत करके जो अजर व सवाब मिलता है, वो इससे पहले इससे कहीं ज़्यादा मिलता है जो यहूदियों को फजर से ज़ुहर तक इबादत करने में मिलता था और ईसाइयों को ज़ुहर से मगरिब तक इबादत करने में मिलता था। यानी हमको इबादत का सवाब हमारे लिए काफ़ी अल्लाह ताला ने शब क़द्र के तवस्सुल से ज़बरदस्त बढ़ा दिया। मुख्तलिफ पिछली शरीयतों में ऐसी कोई मुबारक रात का तज़किरा नहीं आता है। अगर अब ये आप जान लीजिए कि ऐसी खैर व बरकत वाली रात है, तो फिर हमें आगे बढ़ना चाहिए। अब आप भी अपनी कमर कस लीजिए और हिम्मत बांध लीजिए कि आखिरी अशरे की हर ताक़ रात को अल्लाह के हुज़ूर में आप खड़े होंगे, यानी क़याम करेंगे, यानी नमाज़ पढ़ेंगे, तलावत करेंगे, ज़िक्र अज़कार करेंगे, दुआ इस्तिग़फ़ार में रहेंगे और नहायत ही इल्हा व ज़ारी के साथ, यानी रोते धोते हुए खुदा को याद करेंगे। पूरी रात मुमकिन ना हो सके तो आधी रात या तिहाई रात, इतना भी ना हो सके तो आधा एक घंटा सहरी तक ज़रूर गुजारें और खुदा के हुज़ूर में इस मुक़द्दस लम्हे में कभी हाथ बांधे हुए, लरसते हुए, कप कपाते हुए अदब व एहतराम के साथ खड़े हों, कभी आजिज़ी व लाचारी के साथ रुकू में उसकी खिदमत में हाजिर हों और कभी रोते गिड़गिड़ाते हुए सजदे में हों और ये सोचें कि आप इस वक्त अल्लाह ताला के हुज़ूर सजदा करते हुए उसकी चौखट पर हाजिर हैं। और फिर जो भी खुदा से मांगना हो, जो भी दुआएं करनी हो, आप
سجدے میں کر لیجئے، اپنی ساری چیزوں کو خدا کے حضور میں رکھ دیجئے، اپنی بے بسی کو، اپنی پسماندگی کو، اپنی بیماری اور پریشانی کو، اپنی لاچارگی کو، اپنی تمام حیرانیوں اور پریشانیوں کو خدا کے حضور میں رکھ دیجئے، اپنے گناہوں کو کھوج کھوج کر تلاش کر کے پچھلے دنوں کی کے لائیے اور خدا کے حضور میں کہیے کہ پروردگار ہم نے یہ گناہ کیے تھے، ہمارے سارے گناہوں کو معاف کر دیجئے، تو اللہ تعالیٰ آپ کے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ پوری رات اگر ممکن نہیں ہو سکتی ہے تو ظاہر بات ہے آپ کم وقت دیں گے، جتنا بھی وقت دیں آپ اس میں بھرپور توجہ کی ضرورت ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے حضور پاک سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ میں لیلۃ القدر پاؤں تو میں کس طرح دعا کروں؟ حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے عائشہ اس طرح خدا کو یاد کرو، اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی، اے پروردگار تو بڑا معاف کرنے والا ہے، تو ہم کو معاف کر دے۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے مانگنے کی چیز سب سے بڑی چیز معافی ہے۔ معافی وہ چیز ہے جو آدمی کے لیے خیر و برکت اور سعادت کا دروازہ کھول دیتی ہے۔ آخر کو جنت میں داخل کرنے والی، آدمی کو جنت میں داخل کرنے والی سب سے بہتر چیز معافی ہے کہ جب معافی کی چیز مل گئی تو سمجھ لیجئے کہ وہ ساری چیز مل گئی۔ خدا نے معاف کر دیا تو پھر جہنم سے آپ بچ گئے اور جنت کے آپ مستحق ہو گئے۔ دیکھیں لیلۃ القدر میں خدا کے حضور میں اپنے آپ کو حاضر کرنے کے لیے دو طریقوں پر عمل کر لیں تو انشاءاللہ آپ شب قدر کی برکت کو پا لیں گے۔ نمبر ایک یہ کہ آپ اپنے خاندانوں سے، رشتہ داروں سے، دوست احباب سے، عزیز و اقارب سے، پاس پڑوس سے، کمپنی کارخانے میں جن لوگوں سے آپ کو دشمنی ہے، عداوت ہے، غصہ ہے، کینہ ہے، آپ بدلے کا، انتقام کا جذبہ رکھتے ہیں تو سب سے پہلے آپ ان کو معاف کر دیجئے۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ارشاد ہے دوسرے پارے میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 227 میں وَأَن تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ، یاد رکھو کہ معاف کر دینا تقویٰ کے بہت ہی زیادہ قریب ہے۔ قرآن میں وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ، اور تقویٰ اختیار کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ پسند کرتے ہیں۔ اسی طرح ایک دوسری جگہ پر چوتھے پارے میں آل عمران میں آیت نمبر 134 میں اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ جنت میں جو متقی جائیں گے ان کی ایک خوبی یا ایک صفت یہ ہوگی وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ، کہ وہ لوگوں کو، اپنے بھائیوں کو، دوستوں کو وہ معاف کر دینے والے ہوں گے۔ اسی طرح کی ایک آیت سورہ نور 18ویں پارے میں ہے، آیت نمبر 22 میں ہے کہ نیک اور صالح لوگوں کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر کسی سے نیک یا صالح لوگ بھی غصے میں ہے تو انہیں چاہیے کہ جس سے غصے میں ان کو معاف کر دیں۔ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ، چاہیے کہ وہ لوگ معاف کر دیں اور درگزر کر دیں۔ کیا وہ لوگ تم لوگ نہیں پسند کرتے ہو کہ اللہ تعالیٰ بھی تم کو معاف کر دیں؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم سب کو معاف کر دیں گے تو اللہ تعالیٰ ہم کو بھی معاف کر دیں گے۔ یہی سوچ کر آپ سب کو معاف کر دیجئے تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی خدا کی قسم معاف کر دیں گے، کیونکہ یہ آیت بتا رہی ہے کیا تم کو یہ بات پسند نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ تم کو معاف کر دیں؟ ایسا ہے تو تم بھی دوسروں کو معاف کر دو۔ تو قرآن کی پہلی یا دوسری آیت میں ہے لا ریب فی، قرآن کے کسی آیت میں ذرا برابر کوئی شک شبہ نہیں ہے۔ تو اس طرح اللہ تعالیٰ کے معافی اور رحمت کے آپ مستحق ہو جائیں گے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ اگر آپ رات میں نہیں اٹھ پاتے ہیں اور شب قدر کی ساری خیر و برکت لینا چاہتے ہیں تو دوسرا نسخہ یہ ہے کہ آپ صبح صادق سے کچھ دیر پہلے اٹھیں۔ مان لیجیے کمپنی میں، کارخانے میں آپ سروس کرتے ہیں، آفس میں ٹائم نہیں ملتا ہے، تبھی بھی آپ صبح صادق سحری کے وقت کچھ 2-4 منٹ نکال کر آپ خدا کے حضور میں سجدے میں گر جائیں یا 2 رکعت نماز پڑھ لیں اور یقین جانیں کہ یہ بات لا ریب ہے کہ سحری ختم ہونے تک یعنی صبح صادق تک اللہ تعالیٰ کی خیر و برکت اور فرشتے رہتے ہیں۔ اس موقع پر ہاتھوں کو اٹھا کر خدا کے حضور میں خوب دعائیں کریں اور دعائیں رو رو کریں۔ یاد رکھیں جو دعا دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت
پرواز مگر رکھتی ہے۔ آپ ایک قطرہ رو کر بہا دیں گے تو اللہ تعالیٰ اس ایک قطرے کی برکت سے آپ کے سارے گناہوں کو معاف کر دیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو شب قدر میں عبادت کی توفیق عطا فرمائے، دوسروں کو معاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں بھی آپ یاد رکھیں۔